اور بیری کے پتوں سے نہائے، جب بھی نہانا ہے بیری کے پتوں سے غسل کرے، ان کو بائل کرے، دوسرے پانی سے نہانے کے بعد اس پانی کو اپنے اوپر ڈال کر پورے جسم سے جسم کے ساتھ مس کرے اس پانی کو، تولیے سے پونچھنا نہیں ہے، بالوں تک کو، ٹھیک ہے۔